सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ पंच। मैं हूं आमना खटाना। इस वक्त हम देख रहे हैं कि दुनिया की नज़रें चाइना के शहर चयांजन पर जमी हैं, जहां शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास में मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान ने शिरकत की। सरबराही इजलास से खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि जाफ़र एक्सप्रेस हमले में बाज़ ममालिक के मुलव्वस होने के ठोस शवाहिद हैं। उन्होंने दहशत गर्दी और अलहदगी पसंदी को पूरी SCO के लिए ख़तरा करार दिया। इसके साथ साथ उन्होंने इंडस वाटर ट्रीटी यूनिलैटरली इंडिया की जानिब से सस्पेंड करने के हवाले से भी वहाँ पर बात की। चाइना में वज़ीर आज़म ने रूसी सदर प्यूटन, तुर्क सदर उर्दवान, आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियूफ और दीगर आलमी रहनुमाओं से अहम मुलाकातें की, जबकि उनकी चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात भी वहाँ पर मुतवक्के है। दूसरी तरफ भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 7 साल बाद चाइना पहुँचे हैं और उनकी चीनी सदर से मुलाकात भी हुई है, जिसे भारतीय अपोजिशन जमात कांग्रेस ने सिर्फ मुस्कुराहटों वाली सफारतकारी करार देकर कड़ी तनकीद का निशाना बनाया है। अमेरिका से दुत्कारे जाने के बाद भारत की चाइना से कुर्बत की कोशिशें क्या कामयाब होंगी और अब किस तरह से मामला आगे और पाकिस्तान के लिए क्या टेक अवे है इस SCO से, इसी पर बात करने के लिए सीनियर एनालिस्ट एहतशामुल हक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनके साथ साथ साबिक सदर आज़ाद कश्मीर और एक्स एम्बेसडर टू चाइना भी रहे हुए हैं सरदार मसूद खान साहब, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है। दोनों को वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। मैं एहतशाम साहब आपसे मैं आगाज़ करती हूँ, ये SCO समिट पाकिस्तान के लिए क्या टेक अवेज देख रहे हैं और इंडिया के साथ जो चाइना का हम देख रहे हैं कि 7 साल बाद इंडियन प्राइम मिनिस्टर वहाँ पर पहुँचे हैं, क्या कुछ ख़ास इनके जो रिलेशनशिप्स में कुछ बेहतरी के इम्कानात हैं, क्या मुस्तकबिल होगा? देखिए आमना, जिस तरीके से हिंदुस्तान का जिक्र किया आपने, पिछली SCO कॉन्फ्रेंस में मोदी साहब नहीं गए थे, इस दफ़ा गए हैं। शायद प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से जो मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है टैरिफ के मसले पे, आज बड़ी लंबी चौड़ी न्यूयॉर्क टाइम की स्टोरी भी है जिसमें बड़ा कुछ कहा गया है कि क्या पोजीशन है इस वक्त प्रेसिडेंट ट्रंप की और किस तरीके से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात ख़राब होने जा रहे हैं या हो रहे हैं। देखिए इस कॉन्फ्रेंस की तो बड़ी बात जिसका आपने जिक्र किया अभी, तो ये आप सबसे पहली तो बात यह है कि हमारी उस लिहाज से तो बहुत बड़ी आमना सफारती ये फ़तह तो है। जिस तरीके से कंडेम किया गया जाफ़र एक्सप्रेस को और 21 मई का जो खुजदार का दहशतगर्दी का वाक़या था, जिस अंदाज से उसकी कंडेमनेशन आई है, तो अब देखें बज़ाहिर तो आप देख लें कि नाम नहीं लिया गया किसी मुल्क का, लेकिन सबको पता है पाकिस्तान ओपन नहीं कहता है कि हिंदुस्तान मुलव्वस है इन सारे कामों में। तो हिंदुस्तान इसको ऑब्जेक्ट कर सकता था लेकिन फंस गया है। जिस तरीके से स्टेटमेंट तैयार किया गया जॉइंट कमिटी, वो बात नहीं कर सकता था। अब देखें ना, आमतौर पे आपने देखा यही कि चाहे यूनाइटेड नेशन का सिक्योरिटी काउंसिल का फोरम है, वहाँ पे जो आपने देखा 5 बड़ी ताकतें एक भी किसी इशू पे इख्तलाफ करे तो वो स्टेटमेंट नहीं आता। यहाँ पे भी यही मसला है कि अगर कंसेंसस ना हो तो जॉइंट स्टेटमेंट नहीं आ सकता। आपने देखा पिछली जो कॉन्फ्रेंस हुई थी जॉइंट स्टेटमेंट नहीं आया था क्योंकि हिंदुस्तान ने कहा था पहलगाम पे जिसको कहते हैं दहशतगर्दी पाकिस्तान ने किया, उसका नाम मुबैना तौर पर पाकिस्तान का नाम दिया जाए, तो नहीं हुआ था। देखिए अब 2-3 चीज़ें अहम हैं, मेरा ख्याल मसूद साहब हमें ज़्यादा बेहतर बताएंगे। एक तो बात ये आमना कि जो इस वक्त जो प्रेसिडेंट ट्रंप वो जो वर्ल्ड ऑर्डर को, ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर को लेके जा रहे हैं आगे, इस वक्त इनकी पूरी कोशिश है कि प्रेसिडेंट शी की कि किस तरीके से इसको यूनिपोलर जिसको अपना मल्टीपोलर इसको वर्ल्ड फोरम बनाया जाए इस रीजन के जो ममालिक हैं। अभी आप देख लें शंघाई ताउन में सिर्फ पहले 5 मुल्क होते थे, रशिया, चाइना, 3 सेंट्रल एशिया स्टेट, अब 20 ममालिक हो गए हैं। इस रीजन की आप देख लें एशिया की 4 ममालिक जो है ना वो एटमी पावर हैं, रशिया, चाइना, इंडिया और पाकिस्तान। इस लिहाज से इनकी बड़ी अहमियत है सारी बातों की। अब सवाल ये कि इस फोरम ने क्या किया, क्या अचीव करना चाहते थे। देखिए जो खबरें आ रही हैं अब मसूद साहब ज़्यादा बेहतर बताएंगे, चाइना में अमेरिका दोनों में सफ़ीर हैं। एक तो है कि चाइना जो है वो बड़ा चाहता है कि एक जॉइंट सिक्योरिटी एक फोरम बना दिया जाए, कलेक्टिव सिक्योरिटी ऑफ द रीजन के लिए कुछ ऐसा काम कर दिया जाए ताकि इख्तलाफात रीजन के ख़त्म हो और सारे मुल्क चल के आगे चलें और फिर अल्टीमेटली एक फाइनेंशियल ब्लॉक भी बनेगा। लेकिन इसमें हिंदुस्तान बहुत बड़ी रुकावट है क्योंकि इसके लिए ज़रूरी है कि हिंदुस्तान को अपने हमसायों के साथ ताल्लुकात ठीक करने होंगे। देखें चाइना तो कह रहा है हमने बॉर्डर इशू को पीछे कर दिया, हिंदुस्तान को भी चाहिए कि कश्मीर का मसला हल करे ताकि इस फोरम को वाक़ईतन इफेक्टिव बनाया जाए। दूसरा हमने कुछ लोग कहते हैं कि ये जो इसका मिशन स्टेटमेंट वाज़ेह नहीं है, ECO का क्या करना चाहते हैं। अमेरिका इसको किसी और तरह से देख रहा है, लेकिन अमेरिका उस तरह नहीं देख रहा जिस तरह वो ब्रिक्स के ममालिक को देखता है, जिसकी वजह से हिंदुस्तान से नाराज भी है। वो समझता है कि ब्रिक्स से जो ममालिक है जिसमें आपने रशिया, चाइना, आप उसके बाद
جس طریقے سے ہندوستان بھی شامل ہے اس میں برازیل بھی ہے, وہ چاہتے رشیا بھی ہے. اس طریقے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو چاہ رہے ہیں کہ یہاں پہ امریکن ڈالر کو خطرہ ہے, امریکن کی فائنینشیل ہیجمنی کو ختم کا جو ہے نا خطرہ ہے, اس لیے وہ ناراض رہتے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ ہندوستان سے. لیکن ہندوستان کی مسئلہ یہ ہے کہ 3 فورم جو ہے جس میں وہ شامل ہے, ایک تو آپ دیکھ لیں کوآڈ ہے, وہ چائنا کے خلاف کھڑا ہوا ہے. اس طرح سے اور حوالوں سے دیکھا جائے تو ہندوستان کی پوزیشن واضح نہیں ہے. اسرائیل کو انہوں نے کنڈیم نہیں کیا غزہ کے معاملے پہ, رشیا کو انہوں نے کنڈیم نہیں کیا یوکرین کے معاملے میں, تو وہ دونوں طرف سے برے مسائل میں پھنسے ہوئے ہیں. تو الٹیمیٹلی آخری بات عملہ یہ ہے کہ ایک کیا مستقل بنیادوں پہ, یہ میرا خیال ہے سوال بھی آپ پوچھ سکتی ہیں کہ کیا کوئی واقعی سیکیورٹی کا کوئی کلیکٹیو ویژن ہے پریزیڈنٹ شی کا, اور اس ریجن کے مالک کو کیا فائدہ ہوگا. اور اس سے پہلے یہ کہ سب سے پہلے تو جو انڈیا اور چائنا کے جو تعلقات ہیں ہم دیکھ رہے ہیں مسعود صاحب کہ بڑی طاقتیں, دونوں بڑی معاشی طاقتیں ہیں, اور جو کچھ ابھی جو ریسنٹ کنفلکٹ میں ہوا انڈیا کے ساتھ, اور اس کے بعد جو بے رخی کا سامنا کرنا پڑا, ٹیرف کی ایک بہت بڑی تلوار انڈیا کے اوپر آ گئی, اس کے بعد اب چائنا کا رخ کرنا ہے, یہ تعلقات میں آپ بہتری کس حد تک دیکھ رہے ہیں اس کا مستقبل, اور ساتھ ہی ساتھ کیا چائنا رول پلے کر سکتا ہے پاکستان اور انڈیا کے تعلقات کو بھی معمول پر لانے پہ؟ دیکھیے, آپ نے اور بالخصوص احتشام صاحب نے بہت سے نکات پر تبصرہ کیا ہے اور بہت سے نکات اٹھائے ہیں, لہٰذا میں تھوڑا سا اضافہ کر سکوں گا. لیکن سب سے پہلی بات یہ ہے کہ SCO شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے ساتھ پاکستان کا خصوصی تعلق ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس تنظیم کو جوڑنے میں اور اس کو ایک خاص جہت میں تشکیل دینے میں چین کا ایک مرکزی کردار ہے, اور چین کے ساتھ پاکستان کے خصوصی تعلقات ہیں. گزشتہ برس آپ کو یاد ہوگا کہ اکتوبر میں ہم نے جو سربراہان حکومت کی سمٹ تھی, جو کانفرنس تھی, اس کی میزبانی کی تھی, اور اس میں اہم فیصلے کیے گئے تھے. اب جو ہے سربراہان مملکت کی یہ سمٹ ہوئی ہے, تو انہی فیصلوں کو عملی جامہ پہنایا جا رہا ہے. تو جو پاکستان کی تھین چن میں پذیرائی ہوئی ہے, جو ہمارے وزیر اعظم کے, ہمارے وفد کے, اور جس قسم کے خیالات کا انہوں نے اظہار کیا اور جو اس کی سنوائی ہوئی ہے, وہ ہمارے لیے بہت خوش آئند ہے. دوسری چیز جو آپ نے بھارت اور چین کے حوالے سے بات کی ہے, تو ان دونوں ممالک کے درمیان شدید اختلافات موجود ہیں ابھی تک. مثال کے طور بارڈر کے درمیان جو ان کے تعلقات, وہ اروناچل پردیش ہو یا اقصی چین ہو, ان کے شدید اختلافات موجود ہیں اور وہ ابھی تک حل نہیں ہوئے. انہیں حل کرنے کے لیے یہ کوشش کر رہے ہیں. دوسرے یہ انہوں نے ایک اعلان کیا ہے, پہلے دلی میں کیا تھا, اب بیجنگ میں کیا ہے, کہ یہ ایک دوسرے کو دشمن کے طور پر نہیں دیکھتے بلکہ شراکت دار سمجھتے ہیں. یعنی یہ ایک نئی ریلیشن شپ کا آغاز کرنا چاہتے ہیں. تو اس میں جیسا کہ آپ نے اور خود احتشام صاحب نے اس کی طرف اشارہ کیا کہ اس میں ایک عنصر امریکہ کے ساتھ, امریکہ اور ہندوستان کے درمیان جو دوری ہے وہ ایک سبب بنا ہے, اور جو امریکہ نے ہندوستان کے اوپر پیونیٹیو محصولات لگائے ہیں, تجارتی محصولات لگائے ہیں, اس کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہو رہی ہے. اس کے علاوہ کئی اور امور ہیں جن کی وجہ سے ان کے درمیان ایک خلیج بڑھتا چلا جا رہا ہے. اب نکات جو اٹھائے گئے ہیں وہ یہ ہے کہ کیا یہ ایک سیکیورٹی تنظیم ہے. تو شروع سے کہا جا رہا ہے کہ SCO جو ہے یہ سیکیورٹی الائنس نہیں ہے جیسے نیٹو ہے, کیونکہ نیٹو جو ہے اگر آپ دیکھیں تو وہ ایک ایکسکلوسیو تنظیم ہے, جبکہ یہ تنظیم جیسا کہ احتشام صاحب کہہ رہے تھے انکلوسیو ہے. کہ کہاں یہ شروع میں 4-5 ممالک تھے, اب جو ہے 20 تک ان کی تعداد پہنچ گئی ہے, اگرچہ اب جو ابھی تک ارکان کی تعداد 10 ہے. تو یہ انکلوسیو ہے, لیکن اس نے بھی وہی راستہ اختیار کیا جو چین نے اپنی حکمت عملی کے لیے وضع کیا تھا. مثال کے طور پہ چین نے جو اسٹریٹجک مفادات حاصل کرنے کے لیے یا اسٹریٹجک تعلقات کو مضبوط کرنے کے لیے بین الاقوامی سطح پہ معاشی تعلقات کا راستہ اختیار کیا, اور وہ یہ تھا جس کو BRI کہہ سکتے ہیں, بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کہہ سکتے ہیں. اور اب جو ہے تقریباً 140 ممالک چین کے ساتھ جڑے ہوئے اور اس کے اسٹریٹجک ڈویڈنڈس ہیں. اسی طریقے سے انہیں یہ معلوم ہے کہ جو SCO ہے, اس کے جو ارکان ہیں, یہ ٹھیک ہے, یہ جو یوریشیا کا لینڈ میس ہے اس کا 80% ہے, ان کی جو GDP ہے وہ تقریباً
23% کے قریب ہے، پوری کوئی عالمی جی ڈی پی کی 23% کے قریب ہے، اور ان کے پاس جو ہے تقریباً 20% کے تیل کے ذخائر ہیں، لیکن ان ممالک میں بھی اختلافات موجود ہیں، لہٰذا وہ پہلے معاشی راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں تاکہ ان کے درمیان ثقافتی روابط ہوں، معاشی روابط ہوں، اس کا دہشت گردی کا خاتمہ کریں، انتہا پسندی کا اچھا سردار صاحب ایک چیز بتائیے گا، سردار صاحب یہ اب دیکھیں اب رشیا بڑی مشکل سے جو ہے نا وہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ریلیونٹ ہوا ہے، وہ بھی الاسکا سمٹ کے بعد، اب جس طریقے سے اس کا وہ ایک ورلڈ میں جو رول تھا رشیا کا وہ نہیں رہا، چائنا کہا جا رہا بڑی تیزی کے ساتھ اس پوزیشن میں آ گیا ایک بڑا گلوبل پلیئر کے طور پہ۔ میرا سوال آپ سے ہے کہ کس طریقے سے پریزیڈنٹ شی چاہتے ہیں کہ یہ بہت ہی پاورفل ایک بلاک بن جائے ایس سی او والا، فائنینشیل ایک سسٹم کے علاوہ بھی وہ چاہتے ہیں کہ کوئی کسی طریقے سے اس ریجن کے بڑے بڑے ممالک جو ہے 20 ممالک اور بھی آنا چاہتے ہیں، نیٹو کا بھلے مقابلہ نہ کریں لیکن ان کی ایک بڑی اسٹرانگ پوزیشن ہو جائے ہر لحاظ سے۔ دیکھیے ایس سی او پہلے ایک بہت اہم تنظیم بن چکی ہے، اور اس کے بعد صدر پوٹن الاسکا کے بعد یہاں آئے ہیں اور صدر شی جن پنگ سے ملاقات کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی علامتی اہمیت بہت بڑھ گئی۔ جو پشیمان اور شرمندہ نریندر مودی وہاں پہنچے اور چین کے بلاک میں جا رہے ہیں، اور چین اور روس کے ساتھ جو ہے ملنا چاہتے ہیں۔ روس کی ایک تجویز یہ ہے کہ ایک RIC بنائی جائے، یعنی رشیا، انڈیا اور چائنا کا ایک بلاک بنایا جائے، تو اس کی اہمیت بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ میں نے کچھ تیل کے ذخائر کا ذکر کیا، یا اس کے علاوہ جو ٹیکنالوجیز ہیں، ایمرجنگ ٹیکنالوجیز، اس میں بھی ان ممالک کا دائرہ بڑھ رہا ہے، تو اس کی اہمیت پہلے ہی بڑھ چکی ہے۔ میں صرف یہ نقطہ اٹھانا چاہتا ہوں کہ انہوں نے جو راستہ اختیار کیا ہے کہ یہ جو سارے کے سارے معاشی، ٹیکنالوجیکل، اکنامک، جغرافی کی بنیاد کے اوپر جو تعلقات استوار کیے جا رہے ہیں، اس کا اثر اسٹریٹجک ہوگا اور اس میں اسٹریٹجک شفٹس ہوں گی۔ تو امریکہ کو بھی اس کا احساس ہے۔ امریکہ اس کا مداوع اس وقت فی الفور نہیں کر رہا، بلکہ اس نے جو ہے اپنے حلیفوں کو بھی تھوڑا سا اپنے آپ سے دور کیا ہے، جس میں کینیڈا ہے، میکسیکو ہے، یورپین یونین ہے، اس کے علاوہ جو ہے یہاں تک کہ جاپان اس کے ٹیرفس کی زد میں آیا ہے۔ تو اس سے ایس سی او کے جو قائدین ہیں، بالخصوص جو اس کے بانی ہیں دو، روس اور چین، وہ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ دیکھیے چین کے لیے کتنی خوشی کی بات ہے اور اس کے لیے اطمینان کا باعث ہے کہ ہندوستان جو ان کا بدترین دشمن تھا، جو واشنگٹن کو یقین دلاتا تھا کہ میں چین کے خلاف کھڑا ہوں گا، اسے گراؤں گا، وہ جا کے بیجنگ میں یہ کہہ رہا ہے کہ ہم پارٹنرز ہیں، ہم ایک دوسرے کے دشمن نہیں ہیں۔ انہوں نے ایک اور فقرے کا اضافہ کیا، اور انہوں نے اس فقرے کا اضافہ کیا کہ کسی تیسری طاقت کو ہم یہ اجازت نہیں دیں گے کہ ہمارے تعلقات میں رخنہ انداز ہو، یعنی کہ یہ کہ ہم۔ لیکن مسعود صاحب یہ ابھی جو ہندوستان آپ سمجھ رہے ہیں کہ ٹیمپریریلی ہے چائنا کی جانب جانا، یا پھر اب ہندوستان واقعی کلیئر مائنڈ سیٹ کے ساتھ اس جانب جا رہا ہے؟ کیونکہ ہم ماضی بھی دیکھتے رہے ہیں ہندوستان کا امریکہ کے ساتھ کبھی قربت اور کبھی ایک دم ڈسٹنٹ ہو جانا، یہ والے معاملات بھی بڑھتے رہے ہیں پہلے بھی۔ جی آپ نے اہم نقطہ اٹھایا ہے، وہ یہ ہے کہ ممکن ہے یہ ٹرانزیکشنل ہو۔ اس وقت جو ہے ہندوستان نے چین میں جا کے امریکہ کو یہ سگنل دیا ہے کہ اگرچہ ہم نے آپ کے ساتھ بہت محنت کی ہے اور اسٹریٹجک تعلقات بنائے ہیں، لیکن ہمارے پاس دوسرے آپشنز بھی موجود ہیں، ہم چین کے ساتھ مل سکتے ہیں، اور آپ نے جو بھی سرمایہ کاری کی تھی چین کے خلاف ہندوستان کے حوالے سے، وہ بیکار چلی جائے گی۔ دوسرے یہ ہے کہ ہندوستان اور امریکہ کے مضبوط تعلقات ہیں، اس کی جڑیں مضبوط ہیں، کیونکہ میں امریکہ میں بھی بہت عرصہ رہا ہوں، تو مجھے معلوم ہے کہ وہاں نہ صرف انڈین امریکنز کی بلکہ جو وہاں ریپبلکنز ہوں یا ڈیموکریٹس ہوں، وہ ہندوستان کے ساتھ تعلقات بڑھانا چاہتے ہیں۔ یعنی یہ بہت بڑی منڈی ہے یہ۔ اس کے علاوہ جو ہے کئی پلیٹ فارمز کے اوپر، یہ ٹیکنالوجیکل پلیٹ فارمز کے اوپر یہ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، تو ان کی یہ جو عمارت ہے تعلقات کی ایک دم مکمل نہیں ہوگی۔ جو تیسرا پہلو ہے، لوگوں نے شک شبے کا اظہار کیا ہے کہ ہندوستان کہیں ایس سی او کو سبوتاژ نہ کرے، یعنی ایس سی او کا رکن تو ہے لیکن وہاں اندر داخل ہو کے اسے سبوتاژ یا کمزور کرنے کی کوشش نہ کرے۔ اگرچہ جو برکس جو ہے اور ایس سی او جو ہے، اس کا آپس میں ایک اوور لیپ موجود ہے، کیونکہ ان کے نہ صرف مشترک ارکان ہیں بلکہ ان کے مقاصد بھی مشترک ہیں جو امریکہ مخالف ہے۔ مثال کے طور پر ایک نئے
मालियाती निज़ाम। अच्छा सरदार साहब, एक ही वक्त कम होता है, एक और चीज़ बताइएगा। कहा जाता है ये एक रब बन गया कि अमेरिका में जब कहीं जुकाम होता है तो पूरी दुनिया को अचानक बुखार हो जाता है, इतना ज़्यादा उनका बड़ा रोल है। अभी जिस तरीके से प्रेसिडेंट ट्रंप को एक बहुत बड़ा धचका लगा है कि उनकी हाई कोर्ट के मुताबिक एक अदालत ने कहा है कि जी जो आप टैरिफ के मामले कर रहे हैं सब गलत हैं, ये नहीं हो सकता, आपके पास कोई एग्जेक्टिव पावर नहीं है, आप जाएं कांग्रेस के बाद उसके बाद करें। और ये प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा मैं अपील में जाऊंगा। मेरा आपसे सवाल यह है कि टैरिफ के मसले पे अगर ये प्रेसिडेंट ट्रंप को नाकामी होती है तो कितना बड़ा धचका उनके लिए होगा अपना वर्ल्ड ऑर्डर को जो अचीव करना चाहते हैं नए तरीके से उसको हासिल करने में। उनको धचका पहले से पहुंच रहा है, मतलब उनकी कुछ मामलात में जीत हुई है। मिसाल के तौर पर जिन ममालिक के ऊपर उन्होंने टैरिफ आयद किए हैं उनमें कुछ ऐसे ममालिक हैं जो सजदा रेज़ हो गए, उन्होंने अमेरिका की बात को मान लिया है। मिसाल के उसमें जापान है, फ़िलिपींस है, उनके मैक्सिको भी, मेरा हाल कनाडा भी बड़ी हद तक उनकी बात मान लेगा, लेकिन बहुत से ममालिक नहीं मानेंगे। और ये इस बात को ज़ाहिर करते हैं कि दूसरी जंग अज़ीम के बाद, बल्कि जो कोल्ड वॉर के बाद जिस किस्म का अमेरिका था, जिसकी एक मरकज़ी हैसियत थी, जो बैनुल अक़वामी निज़ाम का एक मरकज़ी सतून था, वो हालात बदल गए हैं और एक मल्टीपोलर ऑर्डर मौजूद है। तो लोग बजाय अमेरिका के साथ तिजारत करने के दूसरे ममालिक के साथ तिजारत करना शुरू कर देंगे। तो इसलिए ये है कि, और आपने ये भी देखा होगा कि जो अमेरिका में ख़रीदारी कम हो रही है, ख़ासतौर से लोग जो इंपोर्ट कर रहे थे चीज़ें वो कम हो रही हैं। और दूसरी तरफ ये हो रहा है कि डॉलर, उसने एक स्लाइड देखा है पिछले कई महीनों में। तो लेकिन सदर ट्रंप ये समझते हैं कि अब तक जो है अमेरिका की जो इस किस्म की लिबरल पॉलिसीज़ थी उसकी वजह से बाहर के ममालिक वहाँ लूट खसूट करते रहें और बहुत मुनाफा कमाते रहें। लिहाजा वो समझते हैं कि अमेरिका के अजीम तर मुफादात इसमें है कि वो तो दुनिया को प्रोटेक्शन, जो अपने हलीफों को प्रोटेक्शन दे रहे हैं, उसके बदले में कम से कम अमेरिका को मनफियत हो, उसको जो है उसकी मईशत मजबूत हो। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया सरदार मसूद खान साहब, बड़ी अहम गुफ्तगू आपने की है। ब्रेक लेते हैं, एहतशाम सब साथ ही रहेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। पाकिस्तान की मईशत एक बार फिर हम देख रहे हैं सैलाब की वजह से बड़े बहरान की जद में है। माली साल 2025-26 में जीडीपी शरह नमू 0 से 1% तक महदूद रहने के खदशात जाहिर किए जा रहे हैं, जबकि हुकूमत ने 4.2% का हदफ मुकर्रर कर रखा है। एक्सपर्ट्स अब इस हवाले से कह रहे हैं कि सैलाब से ज़रूरी नुकसान इतना हुआ है कि ये हदफ नामुमकिन हो गया है। ऐसा ही 2022 के तबाहकुन सैलाब में भी हुआ था, जब शरह नमू तकरीबन ख़त्म हो गई थी। दूसरी तरफ एशियाई तरक्याती बैंक ने सैलाब मुतासरीन के लिए $30 लाख ग्रांट का ऐलान किया है। इससे किस हद तक हम देखेंगे कि रिलीफ मिल सकेगा, ये सवाल लेकर साथ जो अब पाकिस्तान की जीडीपी के हवाले से जो खदशात पाए जा रहे हैं उस पर एहतशाम साहब का तज्जिया लेते हैं। एहतशाम साहब, 2022 का फ्लड भी हमें याद है, फिर उसके बाद अब ये वाला फ्लड, और इसमें जो नुकसानात हो रहे हैं वो आपके सामने ही हैं। आज मैं इस हवाले से देख रही थी कि वो तो माशी माहिरीन भी इस वाले हमारे से बात कर रहे हैं, डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब, उनके बयानात भी मेरे सामने मौजूद हैं। वो भी यही बात कर रहे हैं कि अब तो बिल्कुल ही ये नामुमकिन हो गया कि आपने 4.6 का हदफ रखा है, ये अचीव नहीं हो पाएगा। इवन 3.6 का भी आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। आप किस तरह से देख रहे हैं? जी, आपने ठीक कह रही हैं, सूरत हाल बहुत ही तशवीशनाक है। अभी आप देख रहे हैं 2022 के फ्लड्स में जो कमिटमेंट इंटरनेशनल की गई थी और बताया गया था कि पाकिस्तान को $3 बिलियन का नुकसान हुआ है, $10 बिलियन के अलावा कुछ नहीं हुआ। ये डोनर फटीग नज़र आ रही सब तरफ। ये बड़े थोड़े अरसे में बहुत बड़ी दूसरी एशियन डेवलपमेंट बैंक की ऑब्जर्वेशन आई है। इससे चंद दिन पहले आमना उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान की जीडीपी, यानी ओवरऑल जीडीपी जो पाकिस्तान की जो इस वक्त तकरीबन $440 बिलियन के करीब पहुँच गई है, वो कहते हैं कि इसमें 9% कमी का ख़तरा है। तो 9% कमी का मतलब है कि $400 बिलियन से कम हो जाएगी। अब दूसरी तरफ ये कहना कि जी जीडीपी ग्रोथ रेट जो है ना, ये मुश्किल से 1% या 0% रहेगा, तो ये बड़ा वाज़ेह तौर पे बता रहा है कि ऑब्जर्वेशन बहुत हद तक ठीक है। उसकी वजह है कि जब भी आमना 3.5-4% ग्रोथ रेट हमारा होता है तो उसमें कम से कम 3% हमारा ज़राअत का एक हिस्सा होता है।
اب زراعت تو آپ نے دیکھا ایگریکلچر تو تباہ و برباد ہوگی، ساری بڑی فصلیں، کھڑی فصلیں، کاٹن بہت بے تحاشا نقصان ہوا. تو یہ نہیں لگتا کہ پاکستان اب جو ہے نا اس حوالے سے مشکل سے 1-1.5% بھی گروتھ ریٹ حاصل کر سکے موجودہ 2025 اور 2026 میں. اب اگلا سوال یہ کہ جی اس سے کیسے کوپ اپ کیا جائے گا. یہ $30 لاکھ کی کوئی مدد ایسی نہیں ہے. ٹھیک ہے ایک انہوں نے گرانٹ دی ہے، لیکن مسئلہ تو یہ ہے کہ پاکستان کے پاس اپنے فنڈز نہیں ہیں. پاکستان جس طرح اپنا ریونیو بڑھانا چاہتا ہے، ریونیو نہیں بڑھ رہا، پاپولیشن ہماری تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو آمنا صورتحال اتنی خراب ہے. گورنمنٹ سیکٹر بند ہو رہا ہے. ابھی دیکھ لیں اسٹور بند ہو گیا. آئے دن آپ نے دیکھا کہ احتجاج کر رہے ہیں، پرائیویٹائزیشن ہو نہیں پا رہی. ایک مدت ہو گئی ہے PDM1 PDM2 کو دے کے اب چوتھا سال ہے. آپ دیکھ لیں ایک بھی یونٹ پرائیویٹائز نہیں ہو سکا. نتیجتاً جو ہے نا کروڑوں اربوں روپے کا سالانہ نقصان. ابھی بھی فگر جو آ رہا ہے تقریباً 950 روپے کی سالانہ ہیمریجنگ ہو رہی ہے اسٹیٹ کارپوریشن کی طرف سے. آخری دیکھیں بات امپورٹنٹ ہے، بہت عام ہے. ہم نے دیکھیں جو IMF نے ریفارم ایجنڈا دیا تھا اس پہ جس طرح عمل ہونا چاہیے نہیں ہو رہا. پھر یہ کہ جب احتساب نہیں ہوگا، اکاؤنٹیبلٹی جب نہیں ہوگی، پھر گڈ گورننس نہیں ہوگی، تو آپ مجھے بتائیں کہ کیسے چیزیں ٹھیک ہوں گی. اور FBR نے بھی اپنی ٹارگٹ مس کر دی ہے. حکومت جس طریقے سے اپنے طور پہ تو بڑا کچھ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن وسائل کی کمی ہے، وسائل ہو نہیں رہے. اور دوسری بات ہے کہ یہ فلڈز کے بعد تو اب نہیں لگتا کہ 2025-26 میں پاکستان بڑا کچھ کر سکے گا. 2-3 سیکٹر ہیں جہاں پہ کچھ کرنے کی ضرورت ہے. ایک ہی ہے، دیکھیں گورنمنٹ تو بروک ہے، اپنا پرائیویٹ سیکٹر ہی انجن آف گروتھ بن سکتا ہے. اس کو بھرپور سپورٹ دینے کی ضرورت ہے. باوجود اس بات کے کہ جتنی حکومت چاہتی ہے ٹیکس ان کی طرف سے آئے اتنا نہیں آتا. لیکن آپ دیکھ لیں جب تک یہ ٹیرف کے ایشو ملک میں ٹھیک نہیں ہوتے، بجلی پانی گیس اگر ریجن کے مقابلے میں انویسٹر کو نہیں ملتی تو ظاہر انویسٹ نہیں کریں گے. بورنگ ریٹ دیکھیں ابھی بھی آپ دیکھ لیں جس طریقے سے 9% 9.5% پہ ہے، تو اس سے بات بنتی نظر نہیں آ رہی. کہا جا رہا ہے کہ 2% تو فوری طور پہ کم کیا جائے. فلڈز کے بعد تو لوگ بالکل ہی پریشان ہو گئے ہیں کہ لوگوں کے پاس پیسہ تو ہے، لیکن آپ نے دیکھا کاروباری لوگ جو ہے نا وہ سینٹرل بینک سے باقی بینکوں سے پیسہ لیتے ہیں، لیکن وہ لوننگ نہیں ہو رہی کیونکہ انٹرسٹ ریٹ بہت زیادہ ہے. ریجن کے ممالک کو بھی دیکھ لیں تو بہت زیادہ ہے. اب سوال ہے کہ لوگ کیا کریں گے. میرا نہیں خیال اتنی آسانی کے ساتھ اعتماد کا لیول آمنا بڑھایا جا سکتا ہے پرائیویٹ سیکٹر میں. حکومت جب تک کہ باقاعدہ طور پہ طے نہیں کرتی کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. دیکھیں نا ایک تو وہ IMF کے جس شکنجے میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، اپنی مرضی تو آپ نے دیکھا کہ ہم 2 پیسے بھی بجلی کی جو ہے نا کم کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں کر سکتے. ہر چھوٹی بات پہ ہمیں IMF کے پاس جانا پڑتا ہے. ایک تو ہم انڈیپینڈنٹلی آپریٹ ہی نہیں کر پا رہے. ہم نے اپنے طور پہ آپ دیکھ لیں ایسا کیا ہی نہیں ہے کہ ہم کہہ سکیں کہ جی IMF کے بغیر بھی ہم زندہ رہ سکتے ہیں. ہر حکومت آتی کہتی ہے کہ جی ہم نے کشکول توڑ دیا. نتیجہ تو آپ دیکھ لیں اس وقت 24واں 25واں پروگرام ایپ کا چل رہا ہے. ابھی بھی لگ رہا ہے کہ آئندہ بھی ہمیں ان کے شکنجے میں رہنا پڑے گا. ایک اور چیز ابتسام صاحب، ابھی جو ADB کا بھی میں نے ذکر کیا، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا، دوستی بہت اچھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن وہ کہتے ہیں جی ہمیں ٹریڈ کریں، پیسہ نہیں ہم دیں گے، ہمارے ساتھ آپ مشترکہ پروجیکٹ لے کے آئیں. وہاں پہ پاکستان کے پاس پروجیکٹ نہیں ہوتے. چھوٹا سا سوال ہے ابتسام صاحب، سیریس تھنکنگ ADB اور UN کی جانب سے جو فلڈ کی مد میں ہم جو دیکھ رہے ہیں گرانٹس اب ان کا اعلان کیا گیا، یہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے. 2022 میں بھی جو معاملات بنے تھے. ہم ابھی تک فلڈ ریزیلینٹ انفراسٹرکچر پہ کام کیوں نہیں کر رہے؟ کیونکہ جب آ جاتا ہے اس کے بعد گرانٹس آ رہی ہیں، ان گرانٹ سے ہم فائدہ اس سلسلے میں کیوں نہیں اٹھاتے؟ ان گرانٹ سے ہم اس کی بحالی پہ ایسا انفراسٹرکچر کھڑے کیوں نہیں کر رہے جس سے ہم کہیں کہ جی نیکسٹ جو آگے خدا نہ خاصہ ایسی کوئی کلائمیٹ چینج کے اثرات تو پوری دنیا میں پائے جا رہے ہیں، کوئی ایسی کلیمٹی آتی ہے تو اس سے ہم نمٹنے کے لیے پوری طرح سے تیار ہوں اور اس لیول کا نقصان نہ ہو جس میں ہماری جو GDP کی گروتھ ہے وہ اس حد تک متاثر ہو. سسک کے تو ہماری آگے اکانومی چل رہی ہے. دیکھیں اب نا ہر بڑے فلڈ کے آنے کے بعد، نقصانات کے بعد یہی کہا جاتا ہے، جیسے پرائم منسٹر نے 2-3 دن پہلے کہا کہ جی اب کوئی ایسی پالیسی بنائی جائے گی. ایک تو وہ تجاوزات کی بات کر رہے ہیں، پنجاب گورنمنٹ بھی کر رہی ہے، حکومت بھی کر رہی ہے کہ جی کسی صورت میں نہیں جانے دیں گے، ہم سب تجاوزات ختم کریں گے. جو نے دیکھا کہ ہاؤسنگ سوسائٹی بنی ہے، اس طرح سے نالوں پہ لوگوں نے مسجدیں لیگل بنائی ہیں، گھر بنائے ہیں، اور آپ نے دیکھا بڑے بڑے آفیسز بنے ہیں، ان کو ختم کیا جائے گا. دوسرا ہم نہ دیکھیں نا اس مسئلے میں جو بات یہ کہ آپ دیکھیں 1970 سے لے کے اب تک 22 بڑے سیلاب آ چکے ہیں. اب کوئی بھی آپ دیکھیں ہوش مند قوم ہو تو وہ کہے کہ جی ہم نے اس کو اگلے سال کے لیے اس کو کیسے روکنا ہے. سب سے بڑا مسئلہ جو کہا جاتا ہے کہ جس بے ایمانہ طریقے سے درختوں کی کٹائی اس ملک میں ہو رہی ہے. ابھی دیکھنے موسمیاتی کلائمیٹ چینج میں درختوں کا ایک بڑا رول ہے. 1 بلین ٹری، وہ سونامی جو آنا تھا اس میں کتنی کرپشن ہوئی، کیا ہوا. KP میں آئے دن آپ نے دیکھا کرپشن کی کہانی ہے. سب سے زیادہ
درختوں کو وہاں پہ کاٹا جاتا ہے. کہا جاتا ہے کہ یہ حکومتی اہلکاروں کی مرضی کے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا. ایک تو وہ نہیں ہو پا رہا. دوسرا یہ کہ چاروں صوبوں اور مرکز کے درمیان کوارڈینیشن نہیں ہے. سارے آپ دیکھ لیں سیاسی طور پہ چاہتے ہیں کہ اپنا 5 سال کا وقت کسی طرح پورا کیا جا سکے. شارٹ ٹرم میں منصوبے بنائے جاتے ہیں کہ جس ایم پی او کو تھوڑے تھوڑے پیسے دے دیں, اگلے الیکشن کے لیے تیار کر لیا جائے. لیکن لانگ ٹرم بنیادوں پہ, مڈ ٹرم بنیادوں پہ آمنا کوئی کام نہیں کر رہا کہ ہم نے سسٹین بنیادوں پہ اپنی اکانومی کو کیسے ٹھیک کرنا ہے. اور یہ خاص طور پہ جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں, ابھی دیکھیں یہ جس طریقے سے اربن فلڈنگ ہے, اتنے خوفناک مسائل پیدا کر دی ہیں. کلاؤڈ برسٹ کبھی بھی نہیں ہوا تھا جس طرح سے ہو رہا ہے. ابھی لوگ کہتے ہیں نا کہ چائنا اور ہندوستان میں بھی اسی طرح کے بڑے بارشیں سیلاب آئے ہیں, لیکن ایک تو ڈیموں سے انہوں نے ان کے پاس بنے ہوئے ہیں. ہمارے پاس 3 بڑے ڈیم ہیں, کالا باغ اپنا یہ کہتے ہیں تلبیدہ ہے, منگلا ہے اور نیلم جیلم ہے. اس کے بعد بادشاہ ڈیم ابھی بھی کہا جا رہا ہے کہ جی 2028-29 میں بنے گا. یہ میں سن رہا ہوں 2017 میں بننا تھا, 20 میں بننا تھا. 3 دفعہ 4 دفعہ ری سیٹلمنٹ کے نام پہ بے شمار لوگوں کو پیسہ کھلایا گیا. حکومتیں اس میں شامل ہیں. بالکل صحیح. ہم دیکھ رہے ہیں کہ چائنا میں جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں تو وہاں پر جو سڑکوں کی جو سچویشن ہے اس کو فوری طور پر ریسٹور کرنے کے لیے, دوبارہ وہ سڑکیں بنانے کے لیے کس طرح سے سپینڈنگ ہمارے سامنے آتی ہے. لیکن یہاں پر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی مصیبت آ جائے یا ایسے معاملات بن جائیں تو اس کے بعد کئی سال لگ جاتے ہیں بحالی کے کاموں میں. بہت شکریہ احتشام صاحب اس حوالے سے تجزیہ دینے کے لیے. ہم آگے بڑھتے ہیں ناظرین. جیسے کہ ہم سیلاب کی سچویشن پر بات کریں, مانسون کی ریکارڈ توڑ بارشوں اور بھارت کی آبی جارحیت نے ملک کے 5 صوبوں میں تباہی پھیلا دی ہے. گلگت بلتستان سے لے کر پنجاب اور سندھ تک ہر طرف سیلابی ہمیں منظر دکھائی دے رہا ہے. بھارت نے دریائے چناب میں 8 لاکھ کیوسک کا ریلا چھوڑ دیا جو 2 دن تک ہیڈ برالا پہنچے گا, جبکہ ستلج میں بھی پانی چھوڑنے کی اطلاع دی گئی ہے. راوی میں بلوکی کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب ہے. سیلاب سے پنجاب سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے, جہاں 20 لاکھ سے زائد افراد متاثر ہوئے ہیں, جن میں سے 7 لاکھ کو ریسکیو کیا گیا. ریسکیو آپریشنز بارشوں کے باعث مشکلات کا شکار ہیں, جبکہ متاثرین کھلے آسمان تلے ریلیف کیمپس کے بغیر بے یار و مددگار بیٹھے ہیں. پنجاب کے بعد سیلاب کا رخ اب سندھ کی جانب ہے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے خبردار کیا ہے کہ دریائے سندھ میں سپر فلڈ کے کچے کا پورا علاقہ ڈبو سکتا ہے. صوبائی انتظامیہ نے کچے کو خالی کرانے اور سیلاب سے نمٹنے کی تیاریاں مکمل ہونے کا دعویٰ کیا ہے. لیکن یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب بارشیں مزید ایکسپیکٹڈ ہیں, اس کے بعد کیا سچویشن بنے گی, اور ساتھ ہی ساتھ سندھ میں کس حد تک جو تیاریوں کے دعوے ہیں درست ہیں. اسی پر بات کرنے کے لیے شاہد علی صاحب بیورو چیف سکھر ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہد صاحب, یہ سندھ گورنمنٹ تیاریوں کے حوالے سے بات بھی کر رہی ہے اور وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم تیار ہیں, صوبائی انتظامیہ الرٹ ہے. وہاں پر سچویشن کیا ہے, کیا تیاریاں اس وقت کی گئی ہیں؟ دیکھیے, جو سندھ حکومت تیاریوں کی بات کر رہی ہے وہ تو اپنی جگہ کسی حد تک درست ہیں, کیونکہ دیکھیں وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی دورہ کیا, گڈو بیراج کا بھی دورہ کیا, ساز بندوں پر بھی گئے. ان کے ہمراہ پوری تقریباً آدھی صوبائی کابینہ تو تھی. جام خان شورو, سید ناصر حسین شاہ, مکیش چاولہ, شرجیل نام میمن, یہ تمام وزراء بھی تھے. تو مطلب سنجیدگی سے سندھ حکومت نے اس معاملے کو لیا ہے. سب سے زیادہ مجھے خوشی کی بات یہ ہے کہ جو ایریگیشن کی انتظامیہ ہے اس نے انتہائی سنجیدگی سے اس معاملے کو لیا ہے. تمام جو حساس بند ہیں ان کی سخت نگرانی کی جا رہی ہے. جہاں اسٹون پچنگ کا مسئلہ ہے وہاں اسٹون پچنگ کی جا رہی ہے, اور کتنے لوگوں کو نکالنا ہے. ابھی جو ہے کچھ دیر پہلے یہاں ایک اجلاس بھی منعقد ہوا ہے کمشنر سکھر کی زیر نگرانی, جس میں بتایا گیا ہے کہ یہاں پر جو ہے تقریباً اس میں ضلع کونسل سکھر کے چیئرمین سید کمیل حیدر شاہ اور ترجمان حکومت سندھ بیرسٹر ارسلان اسلام شیخ سمیت تمام یہاں سیاسی قیادت بھی موجود تھی, اور تمام مطلب یہ کہ اعلیٰ افسران بھی موجود تھے. اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ تقریباً 738 جو ہے وہ ایسے مطلب دیہات ہیں جو متاثر ہو سکتے ہیں, کیونکہ 7 یونین کونسلیں جو ہیں اس اونچے درجے کے سیلاب میں ضلع سکھر کی لپیٹ میں آ رہی ہیں. ہمارے ساتھ بیگاری بند ہے, ہمارے ساتھ جو ہے روڑی پنواکل کا علاقہ ہے, اس لیے یہاں پر جو ہے کڑی نگرانی کی جا رہی ہے. یہ بھی بتایا گیا ہے کہ تقریباً 3,60,000 لوگوں کو نکالنا پڑے گا اگر 10 لاکھ کیوسک کا ریلا آ جاتا ہے, اور یہاں پر تقریباً ان کے جو ہے 4 سے 5 لاکھ مویشی ہیں, ان کو بھی محفوظ مقامات پر منتقل کرنا پڑے گا. کیونکہ ماضی میں ہم نے دیکھا ہے جو 2010 میں سیلاب آیا, 2022 میں سیلاب آیا, اس میں یہاں کے مقامی لوگوں کے سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں مویشی پانی میں بہہ گئے, ان کا بڑا نقصان ہوا تھا. تو سندھ حکومت اس مرتبہ اس کو بھی سنجیدگی سے دیکھ رہی ہے. تو سارے انتظامات تو مکمل کیے جا رہے ہیں, بلکہ تازہ ترین میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بندر وال ہے سکھر شہر کی حفاظتی دیوار, یہاں پر جو ہے ماہی گیروں کی بہت بڑی تعداد رہتی ہے جو کشتی چلاتے ہیں, ملہ ہیں,
इन लोगों को जो है वो तर्जुमान हुकूमत सिंध और मेयर सखर बैरिस्टर अरसलान इस्लाम शेख ने फौरी तौर पर निकलवा कर वहाँ से बंदरवाल के अंदर हिस्से से इनको महफूज मुकामात पर पहुँचा दिया है। अच्छा। कैंप बना दिए गए हैं सड़कों के किनारे, और उनको सब तमाम, क्योंकि इनके साथ जो है ना छोटे छोटे बच्चे हैं, सैकड़ों खवातीन हैं, जो रेला ऊंचे दर्जे का आ रहा है। अगर वो और ये जो आप सैलाबी रैले की बात कर रहे हैं कि यहाँ पर जो सैलाबी रैला एक्सपेक्टेड है, ये ज़रा इस हवाले से बताइएगा कि क्या वहाँ की पीडीए में क्या बता रही है, कब तक एक्सपेक्टेड है और किन किन इलाकों से गुजरेगा? देखिए, पीडीए में या एनडीए में जो बता रही है वो मतलब 10 से 11 लाख सैलाब की बात कर रहे हैं, 10 से 11 लाख क्यूसेक की। लेकिन जो हम हैं महकमा आपाशी के जो आदाद और शुमार हैं जो सक्कर बैराज के हैं, हमें वो ज़्यादा बेहतर और सही लगते हैं। जो महकमा आपाशी सक्खर के आदाद शुमार बता रहे हैं कि पानी जो है वो बहुत ज़्यादा आया तो 6 से 7 लाख क्यूसेक इस पोजीशन में आएगा। क्योंकि आप देखें ट्रीमू पर जो है गुज़िश्ता रात जो है 4,97,000 क्यूसेक पानी मौजूद था, लेकिन वो जो है अगले 12-14 घंटों में वहाँ 71,000 क्यूसेक का इजाफा हुआ है। ट्रीमू से ये पानी चलेगा तो पंजनद पर आएगा। पंजनद वो जगह है जहाँ पर इंडस, रावी, सतलज, जितने भी दरिया हैं वो यहाँ आकर एक हो जाएंगे जो सिंध की तरफ बढ़ेंगे। और जब पंजनद पर पानी आएगा तो सिंध के हुक्काम जो है वो आपको बेहतर बता सकेंगे कि कितना पानी आ सकता है। ये महकमा आपाशी उस वक्त बताएगा। तो हमें अभी तक यही बताया जा रहा है कि 6 से 7 लाख क्यूसेक तो पानी आ सकता है। गॉड फॉरबिड कि इस बार जो है इस तरह की सिचुएशन ना बने, और जिस तरह से सिंध गवर्नमेंट क्लेम भी कर रही है कि तैयारियां पूरी हैं, और हमारे ब्यूरो चीफ भी इस हवाले से बता रहे हैं कि वहाँ पर क्या क्या मामला चल रहे हैं। आगे बढ़ते हुए एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, एक और अहम स्टोरीज पर हम डिस्कस करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। इंतहाई अफसोसनाक खबर इतवार और पीर के दरमियानी शब मशरक़ी अफ़गानिस्तान के सूबा कुन्नड़ और नंगरहार ज़लज़ले से लरज़ उठे, जिसमें तकरीबन 800 से ज़ायद अफराद की अब तक हलाकतों की इतलात हैं और तकरीबन 2500 से ज़ायद अफराद ऐसे हैं जो कि ज़ख्मी होने की इतलात हैं। रेक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 6 और गहराई 8 किलोमीटर से भी कम थी, इसलिए ज़्यादा तबाही बढ़ी। जबकि ज़लज़ले से लैंड स्लाइडिंग रास्ते बंद करके इमदादी काम अब मज़ीद हम देख रहे हैं कि मुश्किल वहाँ हो चुके हैं। अफ़गानिस्तान फॉल्ट लाइन्स पर वाक़ होने की वजह से ज़लज़लों का मरकज़ है। इससे पहले 2022 की अगर हम बात करें, यहाँ 5.9 शिद्दत के ज़लज़ले ने 1000 से ज़ायद जानें ले ली थी। दूसरी जानिब पाकिस्तान के वफाकी दारुल हुकूमत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इस ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए, लेकिन किसी नुकसान की कोई इतलात नहीं। इसी हवाले से बात करने के लिए डॉक्टर अदनान खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जियोलॉजिस्ट हैं, उनको वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। डॉक्टर साहब, ये सबसे पहले तो जो हम देख रहे हैं कि बड़ी ही अनफॉर्चुनेटली वहाँ पर इस वक्त जो नुकसानात हैं, जानी नुकसानात, वो बहुत बड़ी तादाद में हुए हैं, और ये फिगर डेफिनेटली जो भी इतलात आ रही है जैसे जैसे वक्त गुजर है बढ़ रहा है। ये कहिएगा कि एक तो 2022 में भी ज़लज़ला आया था, हज़ारों में हमने वहाँ पे अमवात देखी थी, तकरीबन 1000 के करीब, और कई वहाँ पे इंजर्ड थे लोग, और अब भी ये जो फिगर है तकरीबन 1000 को छूने वाला है। किस तरह से आप देख रहे हैं, क्योंकि जापान में भी ज़लज़ले आते हैं, ये तो मैंने अपने इंट्रो में बात कर ली कि फॉल्ट लाइन पर वाक़ है, लेकिन जापान में आने वाले ज़लज़लों से हम इस तरह के जानी नुकसानात या इस तरह के मामलात नहीं देखते, वहाँ पर नुकसानात की इतलात नहीं है। अफ़गानिस्तान में जो जहाँ पर जिस जगह पर वाक़ है और इस शिद्दत का ज़लज़ला आने से इतनी बड़ी पैमाने पर तबाही क्यों हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे इस टॉपिक पे बोलने का मौका दिया। देखिए, इस चीज़ का जवाब देने से पहले थोड़ा सा नेचर को समझें। हमारे जितने भी कुदरती जो भी मामलात हैं, जिसमें आपके पास फ्लडिंग हो, लैंडस्लाइड हो, वॉल्केनिज्म हो या आपके अर्थक्वेक हो, ये नेचुरल प्रोसेस हैं। ठीक है, हमारी अर्थ क्योंकि डायनामिक मुसलसल मूवमेंट में है, तो ये तमाम प्रोसेस करके अपने आप को तवाज़ुन में रखने के लिए काम करती है। तो प्रॉब्लम ये नहीं है कि अर्थक्वेक आएंगे या नहीं आएंगे। अर्थक्वेक तो उस वक्त से आ रहे हैं जब इंसान भी इस दुनिया में नहीं था। पॉइंट सिर्फ ये है कि ये जितने भी ज़लज़ले आते हैं, इसके बारे में हर स्टेट को पता होता है। तमाम इदारे जानते हैं कि कौन से इलाके अर्थक्वेक प्रोन है, किन इलाकों में लैंडस्लाइड होनी है, किन इलाकों में फ्लडिंग होनी है। सवाल ये पैदा होता है कि जब आपको सारी चीजों का पता है तो आप प्रोएक्टिव अप्रोच करके पहले से प्लानिंग क्यों नहीं करते? ये इंटरमिटेंट अर्थक्वेक जो है वो आते रहे, हिस्टोरिकली आपके पास सारा रिकॉर्ड मौजूद है, इसके अलावा भी आएंगे, ये भी आपको पता है। तो
तो जब सारी इंफॉर्मेशन आपके पास मौजूद है तो अकॉर्डिंगली आप अपनी प्रिपरेशन क्यों नहीं करते? देखिए पाकिस्तान की जो ये प्लेट है ना, जिसको हम इंडियन प्लेट कहते हैं, ये 5 सेंटीमीटर हर साल नॉर्थ की तरफ मूव करती है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि एक खास किस्म की क्वांटिटी में फोर्स जो है वो वेस्ट और नॉर्थ में एकोमुलेट होती रहती है। एक खास टाइम के बाद वो एनर्जी रिलीज होती है इन द फॉर्म ऑफ अर्थक्वेक। अर्थक्वेक हमेशा आते हैं फॉल्ट प्लेन पे। फॉल्ट प्लेन से मुराद है प्लेट बाउंड्री, जो कि वीक जोन्स होते हैं। तो एनर्जी को, नेचर का रूल है कि एनर्जी हमेशा वहां से रिलीज होगी जो कि वीक जोन्स होंगे। तो इस वजह से ये जितने भी फॉल्ट प्लेन या प्लेट बाउंड्रीज के इलाके हैं, दे आर हाईली थ्रेटन, दे आर हाईली प्रोन टू अर्थक्वेक। तो जब ये सारी चीजों का आपको पता है तो उसके मुताबिक आप लोग अपनी जो स्ट्रैटेजी है वो क्यों नहीं बनाते, आप प्लानिंग क्यों नहीं करते? सारा मसला आपकी प्लानिंग का है, इसका अर्थक्वेक से कोई लेना देना नहीं है। इट्स अ नेचुरल प्रोसेस, ये दुनिया में 4 अरब साल से आ रहे हैं। ठीक। और ये जो हम देख रहे हैं कि अफगानिस्तान में जिस तरह से अब हम तबाही की बात करें, इसका मतलब है वहाँ पर भी इल प्लानिंग थी, कहीं ना कहीं उनकी जो इमारतें थी, वो इंफ्रास्ट्रक्चर वो बहुत ही वीक था, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि इस पैमाने पर तबाही हुई है। जी बिल्कुल, देखिए ना, अभी इनको हम न्यूली डेवलप स्टेट ही कहेंगे। ज़ाहिर है इनके पास अगर अभी कोई नई गवर्नमेंट आई है, नई रिजीम आई है, तो उनके पास स्ट्रेटेजिक प्लान क्या है, इनके पास इंफॉर्मेशन किस लेवल तक की है, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है। और अगर ये अर्थक्वेक आ गया और इससे तबाही हो गई तो इनको इसी को केस स्टडी बनाते हुए फ्यूचर की प्लानिंग करनी चाहिए कि आगे इस तरीके के जो हादसात हैं वो रोनुमा ना हो। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब आपका शुक्रिया अदा करेंगे, हम थे और इस हवाले से बात कर रहे थे कि वहाँ पे जो प्लानिंग की कमी हम जो देख रहे थे उस वजह से ये सारी सिचुएशन बनी। और प्रोग्राम के आखिर में हम कुछ बात कर लेते हैं तूफानी बारिशों और सैलाब की एक बार फिर, जिसने तबाहकारियां मुल्क भर में इस वक्त की हुई हैं और वबाई अमराज के खतरात सर उठाने लगे हैं। माहिरीन ने खबरदार किया है कि बारिशों और सैलाब के बाद डेंगू और मलेरिया के केसेस में ख़तरनाक इजाफा हो सकता है। सैलाब मुतासरा इलाकों के साथ साथ कराची समेत सिंध में डेंगू बेकाबू हो सकता है। अदादो शुमार के मुताबिक सिंध में रवां साल डेंगू के 448 केसेस रिपोर्ट हुए, जिनमें से सिर्फ कराची डिवीज़न में 384 केसेस सामने आए। रवां साल कराची में डेंगू से 1 हलाकत भी रिकॉर्ड की जा चुकी है। अगर हम लाहौर की बात करें, इस समेत पंजाब भर में डेंगू, मलेरिया और स्किन की बीमारियां बढ़ चुकी हैं। पिछले 2 हफ्तों में सूबे भर में वबाई अमराज और ये बताया जा रहा है तकरीबन 28,000 केसेस वहाँ पर रिपोर्ट हुए हैं। सिर्फ लाहौर में 24 घंटों में वबाई अमराज के 11,000 मरीज़ हस्पताल पहुँचे, जिनमें डेंगू के भी 310 केसेस शामिल हैं। उधर जुड़वां शहरों में भी डेंगू वायरस तेज़ी से फैल रहा है। इस्लामाबाद में हालिया दिनों में 122 केसेस सामने आए हैं। तर्जुमान DHO के मुताबिक मरी का सफ़र करने वाले मरीज़ों में डेंगू की शरह ज़्यादा है, जबकि बारिशों के बाद मुख्तलिफ इलाकों में पानी जमा होने से डेंगू के केसेस में इजाफा हुआ है। माहिरीन की तरफ से शहरियों को हिदायत की गई है कि घरों के इर्द गिर्द पानी जमा ना होने दें, गमले, टैंकियाँ और बर्तन ढाम कर रखें ताकि मच्छरों की अफजाइश रोकी जा सके। वबाई अमराज के खिलाफ एहतियात नाजरीन बेहद ज़रूरी है, वरना सेहत के संगीन मसाइल जन्म ले सकते हैं। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। इस खबर के हवाले से कमेंट सेक्शन में जाके आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। हमें इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।